قول نمبر 464. بني اميه. بسم الله الرحمن الرحيم. ان لبني اميه مرودا يجرون فيه ولو قد اختلفوا فيما بينهم ثم كادتهم الضباع لغلبتهم. بني اميه میں سب کا ایک خاص میدان ہے جس میں دوڑ لگا رہے ہیں، ورنہ جس دن ان میں اختلاف ہو گیا تو اس کے بعد بچو بھی ان پر حملہ کرنا چاہے گا تو غالب آ جائے گا.